حضرت امام حسین علیہ السلام حضرت امام حسین علیہ السلام لاکھوں درود امام حسین علیہ السلام کے روزے سے نکلے زیارت کر کے اور جا رہے ہیں عباس علیہ السلام کے روزے پر جا رہے ہیں. یہ جو 20 کا جو روز جو دکھ رہا نا آپ کو یہ کربلا ہے. یہ طوفا سے جب جنگ تیار ہوئی جب جنگ چالو ہوئی کربلا میں آ کے ختم ہوئی. تو یہ جو دکھ رہا نا بھی ہے یہ کربلا ہے. وہ کونے سے لے کے جو ہے نا یہ کونے سے کربلا ہے پورا. افکار جو زندہ تو آزادار بھی زندہ. ابتدا ابتدا مصطفیٰ کے دوش پر انتہا انتہا فیض پر. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا وآلہ وسلم وبارک وآلہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. عباس سے کہنا ہے کہ تم شاہ وفا ہو تم شہ کے علمدار سکینہ کے چچا ہو سکینہ کے چچا ہو اور سارے محبوں کے لیے دست آتا ہو. عباس غلامی کی سند آپ سے لینا ہے. عباس علیہ السلام کا روزہ ہے.